علیکم ناظرین، میں عصمت لاغر اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل اے کے ٹوڈے۔ ناظرین، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ہمارے چینل اے کے ٹوڈے کا بھی یہی مقصد ہوتا ہے ہمیشہ کہ ہم آپ لوگوں کے سامنے ایک انٹرسٹنگ سٹوری لے کے آتے ہیں۔ آج ناظرین میں مسلم باغ کے علاقے کان میں ترزی میں کھڑا ہوں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے گزشتہ 3 دنوں سے پورے بلوچستان میں برف باری اور بارشوں کا سلسلہ جاری تھا اور کل رک چکا۔ تو جو لوگوں کا کہنا تھا کہ بھائی برف باری اتنا نہیں ہوا ہے، تو آج میں نے خود کان میں ترزی کا وزٹ کیا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو اس وقت میں برف کے اندر کھڑا ہوں، میں بالکل آدھا اس میں چپ چکا ہوں۔ ناظرین، ہمارے چینل کا مطلب یہی ہے کہ ہم حکومت کے ان دعوے دار لوگوں کے جن کے دعوے ہیں اس کو ہم کس طرح ثابت کریں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے گزشتہ 3-4 دنوں سے تصویریں بھی آ رہی ہے جام صاحب حکومت کی کہ سب اچھا ہے، سب اچھا ہے ہر جگہ پہ، کہ ہم نے یہ کیا یہ کیا۔ گزشتہ 3 دنوں سے مسلم باغ کے علاقے کان میں ترزی میں پنجاب سے آئے ہوئے ہزاروں کی تعداد میں مسافر بسز میں، مختلف ٹرانسپورٹ میں یہاں پہ اس روڈ میں بند ہے، جو کہ یہ ہیلی کاپٹر کا 20 منٹ کا راستہ ہے کوئٹہ سے۔ تو میں یہ جام صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو مشینری آپ بلوچستان کے غریب عوام کے ٹیکس سے جو مشینری آپ لیتے ہو چائنا سے، جو مشینری آپ استعمال کرتے ہو، آیا وہ مشینری آپ نے کس دن کے لیے بنائی ہے؟ خدارا جام صاحب، یہ بھی بلوچستان ہے، یہ بھی آپ کا صوبہ ہے، یہ بھی اس صوبے کے شہری ہے، ان پہ رحم کرے۔ 20 منٹ کی مسافت سے ہیلی کاپٹر اور جہاز کے، 3 دنوں سے یہ لوگ یہاں پھنسے ہوئے۔ اگر راستہ بند تھا آپ ہیلی کاپٹر میں بھی ان کو ریسکیو کر سکتے تھے۔ کل ہیلی کاپٹر چاغی گیا، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم تعصب پھیلا رہے۔ خدا را آپ بلوچستان کے اس بیلٹ کو دوسری درجے کی شہریت کی حیثیت نہ دیں۔ رمین، اب آپ کو جیسے کہ دکھا سکتے ہیں یہ زمین بالکل سفید چادر اوڑھی ہوئی ہے اس زمین نے، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو ہمارے کیمرے کی توسط سے کہ یہ ماشاءاللہ زبردست برف باری ہوئی ہے۔ گزشتہ 20 سالوں کی سب سے زیادہ برف باری اگر اس کو کہا جائے تو بالکل جائز ہوگا۔ اب میں آپ کو ناظرین دکھاتا ہوں کہ کیونکہ اکثر لوگ بولتے ہیں یہ فیک ویڈیو ہے، تو میں اپنے ناظرین کو یہ دکھاتا ہوں، میں اپنے قدم یہ بڑھا رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے، آپ لوگ خود دیکھیں کہ یہ کتنی زمین بوس ہو رہی ہے۔ جتنا میں پیر نیچے کرتا جا رہا ہوں یہ برف نیچے جا رہی ہے۔ تو خدا را ناظرین، میرا جام صاحب کے حکومت سے یہی درخواست ہے کہ یہ جو بلوچستان کا علاقہ ہے کان میں ترزی، اس کو ایمرجنسی بنیادوں پہ اس پہ ریسکیو آپریشن کیا جائے، کہ جو بیچارے مسافر یہاں پہ پھنسے ہوئے گزشتہ 3-4 دنوں سے ان کی فریاد سنی جائے۔